بسم الله الرحمن الرحيم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كم من صائم ليس له من صيامه إلا الظمأ وكم من قائم ليس له من قيامه إلا السهر وفي لفظ ابن ماجه رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع ورب قائم ليس له من قيامه إلا السهر. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کتنے ہی روزہ دار ایسے ہیں جنہیں اپنے روزوں سے سوائے پیاس کے کچھ حاصل نہیں ہوتا، اور کتنے ہی راتوں کو قیام کرنے والے عبادت کرنے والے ایسے ہیں کہ جنہیں اپنی اس عبادت سے رات کی نیند کی محرومی کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوتا. معزز و مکرم خواتین و حضرات، سامعین و سامعات، حدیث اپنے مفہوم میں بڑی واضح ہے. اس حدیث سے معلوم ہوا کہ اعمال کی دو حیثیتیں ہیں، ایک تو ان کی ظاہری حیثیت ہے، یعنی وہ ظاہری شکل جس کے مطابق وہ انجام دیے جاتے ہیں، اور دوسری ان کی باطنی حیثیت ہے، یعنی ان کی اصل حقیقت اور روح جو ان سے مطلوب ہے. اگر آپ شریعت کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق کوئی عمل سر انجام دیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے ذمہ جو فرض تھا وہ آپ نے ادا کر دیا. اس کے بعد دوسری چیز ہے اس عمل کی حقیقت، تو اس کی حیثیت بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے جسم کے اندر روح ہوتی ہے. روح اگر آدمی کے جسم سے نکل جائے تو دیکھنے کو تو اس کا پورے کا پورا جسم اسی طرح سے موجود ہے جوں کہ تو موجود ہوتا ہے، اور بظاہر کوئی چیز اس سے کم نہیں ہوتی، لیکن فرق یہ واقع ہو جاتا ہے کہ پہلے زندہ تھا اب زندہ نہیں ہے. جب تک وہ زندہ تھا تو اسے آپ دفن کرنے کا خیال تک بھی نہیں کر سکتے تھے، لیکن اب جب وہ مردہ ہے تو اپنے پاس رکھنے کے متعلق آپ سوچ بھی نہیں سکتے. یہی تعلق ہے اعمال کی حقیقت اور ان کی ظاہری شکل کے درمیان. یعنی اگر ایک آدمی عمل کی وہ شکل پوری نہیں کرتا جو شریعت نے بتائی ہے، تو شریعت کی نگاہ میں اس کا وہ عمل بیکار ہے. اور اگر وہ اس عمل کے اندر حقیقی روح پیدا نہیں کرتا تو اس صورت میں اس کا وہ عمل خدا کے ہاں بے وزن اور بالکل بے حقیقت ہے. مثلا ایک آدمی نے اگر روزہ رکھا اور دن بھر کچھ کھایا پیا نہیں، تو اس نے ظاہری جو شکل تھی روزے کی، ظاہری شکل، اس کو اس نے پورا کر دیا، یعنی اپنا فرض اس نے ادا کر دیا. لیکن اگر وہ دن بھر خدا کو بھولا رہا، روزے کی حالت میں ہر طرح کے ناجائز افعال کرتا رہا، اگرچہ اس کے متعلق یہ تو نہیں کہا جائے گا کہ اس نے روزہ نہیں رکھا یا اس کا روزہ ٹوٹ گیا ہے کیونکہ اس نے جھوٹ بولا یا بہتان لگایا یا کسی کا حق مارا، لیکن ظاہری بات یہ ہے کہ اس کے روزے کا اصل مقصد جو ہے اس نے اس کو فوت کر دیا. اس کا روزہ ویسے ہی بے جان ہے جیسے کوئی مردہ اور بے جان وجود. تو اس طرح در حقیقت اس شخص نے اپنے روزے سے بھوک اور پیاس کے سوا کچھ حاصل نہیں کیا. اسی طرح اگر کوئی شخص رمضان کی راتوں میں قیام کرتا ہے اور وہ خدا کی عبادت میں وقت گزارتا ہے، تو اس کے متعلق یہ تو نہیں کہا جا سکتا کہ اس نے قیام نہیں کیا یا عبادت نہیں کی. لیکن اگر اس نے اس قیام میں صحیح معنوں میں رجوع اللہ کی کوئی کیفیت پیدا نہیں کی اور اپنی عبادت کی بنیاد اور بنا اخلاص پر نہیں رکھی، تو اس کا یہ عبادت کرنا اور راتوں کو کھڑا ہونا محض ایک مشینی عمل ہے جس میں کوئی جان، کوئی روح، کوئی حقیقت نہیں ہے، تو اسے سوائے رات کے جاگنے کے اور نیند اور تھکاوٹ کے کچھ حاصل نہیں ہوا. لہذا شریعت کا مطالبہ مجھ سے، آپ سے، ہم سب سے یہ ہے کہ آپ اعمال کی جو ظاہری شکل کے اعتبار، یعنی جو اعمال کی ظاہری شکل ہے وہ بھی شرعی قانون کے مطابق ہو اور ان کے اندر حقیقی روح بھی موجود ہو. اعمال کی یہ حقیقی، کوئی بھی عمل ہے، جتنے بھی اعمال ہم کرتے ہیں ان کی حقیقی روح کیا ہے،
अल्लाह ताला की याद है, उसकी मोहब्बत है, उसकी खुशनूदी हासिल करने का जज्बा है, उसके हुजूर जवाबदेही का एहसास है, उसका खौफ है और उसके अहकाम और कवानीन की हम वक्त पैरवी है और उनको बजा लाने का ख्याल है। ये वो चीज़ें हैं जिनसे आमाल के अंदर हकीकी रूह पैदा होती है। ये ना हो तो ज़ाहरी हद तक तो यानी ज़ाहरी अमल की हद तक तो कानून की पाबंदी हो जाएगी और बज़ाहिर आदमी उसकी ख़िलाफ़ वर्जी से बच जाएगा, लेकिन आमाल की हकीकी रूह से मारूम रहेगा। नतीजतन अल्लाह ताला के यहाँ उसके आमाल की कोई कदर व कीमत ना होगी। लिहाजा अमल कोई भी हो, वो रोज़े का तो चूँकि हम माह रमज़ान से गुज़र रहे हैं इसलिए ज़्यादा मिसाल इसी से मुतालिक आई है, वरना इबादत सारी की सारी अगर अपनी हकीकी रूह से खाली हों तो वह मुर्दा और बेजान होती हैं। और हम अल्लाह के हुजूर ऐसी कोई इबादत पेश ना करें जो रायगां जाए और बेकार ठहरे और बजाय उसके ऊपर कोई अजर समेटने के उल्टा हम सज़ा के मुस्तहिक हो जाएं। अल्लाह करीम से दुआ है कि वह हमें समझ और अमल की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।